بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. دوستوں امید کرتا ہوں آپ سارے خیریت سے ہوں گے. میں محمد اسماعیل آپ کو اپنے چینل آئی کے آفیشیل کے اندر خوش آمدید کہتا ہوں اور آج ایک نئی ویڈیو کے ساتھ میں آپ کی خدمت کے اندر حاضر ہوں. دوستو جو روغن بلسان اصل ہے اس کے متعدد فوائد ہیں. جیسا کہ آپ لوگ جانتے بھی ہوں گے, آپ نے یوٹیوب پر اس کے متعلق بہت ساری ویڈیوز بھی دیکھی ہوں گی, لیکن انشاءاللہ تعالی میں ہر ایک کی تفصیل آپ کے ساتھ شیئر کروں گا کہ اگر کسی آدمی کو شوگر ہے تو اس کے لیے روغن بلسان کو استعمال کیسے کیا جائے گا, مردانہ کمزوری ہے تو اس کے لیے کیسے استعمال کیا جائے گا, لقوہ ہے, فالج ہے, جوڑوں کا درد ہے, کمر کا درد ہے, پٹھوں کا درد ہے, تو بہت سارے بیماریوں کے اندر اس کو استعمال کیا جاتا ہے, تو کیسے اس کو استعمال کیا جائے گا. انشاءاللہ تعالی ترتیب کے ساتھ میں آپ کو وقتاً فوقتاً اس کے بارے میں آگاہ کرتا رہوں گا. دوستو جو اصل روغن بلسان ہے وہ بدر کے علاقے میں پایا جاتا ہے. وہاں کے جو بدو لوگ ہیں, دیہاتی ہیں, وہ وہاں سے آئل نکالتے ہیں اور پھر آگے وہ لوگوں کو دیتے ہیں. چونکہ صحیح پرکھ اور صحیح سمجھ وہاں کے بدوؤں کو ہی ہے, چونکہ اس پر بہت زیادہ محنت کرنی پڑتی ہے تب جا کر یہ خالص آئل نکلتا ہے. تو ہم نے بھی الحمدللہ پرکھ کر اور بالکل خالص 100% اوریجنل روغن بلسان منگوایا ہے. ہمارے دوست ہیں جو بدر کے قریب ہی رہتے ہیں, جن کا نام محمد اسماعیل علوی ہے, پاکستان راولپنڈی سے ہیں, تو وہ بھی کچھ عرصے سے یہی کام کر رہے ہیں اصل روغن بلسان کا. تو ہم نے ان سے منگوایا ہے, بالکل 100% اوریجنل اور خالص ہے. جیسا کہ آپ کو ویڈیو کے اندر نظر بھی آ رہا ہوگا, یہ اوریجنل روغن بلسان ہے. یہ وہ 3 گرام کی پیکنگ میں بھی ہے, آدھا تولہ اور 1 تولہ اس پیکنگ کے اندر یہ دستیاب ہے. اس کے اندر 1% بھی ملاوٹ نہیں ہے, بالکل 100% اوریجنل ہے. تو گرمی سردی کے اعتبار سے اس کے فوائد کے اندر, اس کی خوشبو کے اندر کوئی فرق نہیں آتا. یہ بالکل 100% اوریجنل اور اصلی ہے. اگر کوئی دوست منگوانا چاہیں پاکستان میں, وہ ہم سے رابطہ کر سکتے ہیں, ہمارا واٹس ایپ نمبر اوپر شو ہو رہا ہوگا. اور اگر وہ باہر کے ملکوں میں ہیں, سعودیہ کے اندر, عرب ممالک کے اندر منگوانا چاہیں, تو نیچے میں انشاءاللہ ڈسکرپشن کے اندر اپنے دوست محمد اسماعیل علوی, ان کا میں نمبر دے دوں گا, آپ ان سے رابطہ کر کے خالص روغن بلسان وہاں ان سے منگوا سکتے ہیں. اور دوستو یہ آپ کو ویڈیو کے اندر سکرین کے اندر نظر آ رہا ہوگا, یہ نقلی روغن بلسان ہے. اس پر ٹیگ لگا ہوا ہے اصلی روغن بلسان کا, یہ لیکن یہ نقلی روغن بلسان ہے جو بلسان کی گوند سے تیار ہوتا ہے اور اس میں کچھ چیزیں ملائی جاتی ہیں پھر اس کو تیار کیا جاتا ہے. تو یہ بالکل نقلی ہے, یہ اوریجنل نہیں ہے. یہ جو آئل ہے یہ عام طور پر مارکیٹ کے اندر دستیاب ہے, پاکستان میں بھی, پاکستان سے باہر بھی, لیکن یہ نقلی ہے, یہ بالکل اوریجنل نہیں ہے. تو اب دوستو اس کو استعمال کیسے کرنا ہے, اس کے استعمال کا طریقہ کیا ہے. ایک طریقہ میں انشاءاللہ تعالی آج کی اس ویڈیو کے اندر آپ کو بتاتا ہوں کہ آپ نے اس کو استعمال کیسے کرنا ہے. تو چلیں اس کو دیکھ لیجئے. تو دوستو یہ اصل روغن بلسان ہے, یہ 3 گرام کی شیشی ہے جس کو ربع تولہ کہتے ہیں. تو آدھے تولے کے اندر بھی دستیاب ہے اور 1 تولہ کے اندر بھی دستیاب ہے. یہ 3 گرام کی شیشی ہے ربع تولہ. تو یہ آپ نے 100 گرام دودھ لینا ہے, نیم گرم دودھ کرنا ہے. اس میں آپ نے 2 قطرے ڈالنے ہیں اصلی روغن بلسان کے. یہ چونکہ بہت زیادہ گاڑھا ہے ایسے نکل نہیں رہا, تو آپ نے ایسے کرنا ہے. ایسے کر کے آپ نے 2 قطرے ڈال دینے. دو قطرے ڈال کر پھر آپ نے اس کو مکس کرنا ہے. مکس کرنے کے بعد آپ نے اس کو پی لینا ہے, یعنی تقریباً کھانے کے 15 سے 20 منٹ بعد آپ نے اس کو پینا ہے. دودھ نیم گرم ہونا چاہیے, اور جب آپ اس کو پی لیں تو کم از کم آپ نے آدھا پونے گھنٹے تک اس کے استعمال کرنے کے آدھے پونے گھنٹے تک آپ نے پانی نہیں پینا. یہ اس کے استعمال کا ایک طریقہ ہے, اس کو تو ہر آدمی استعمال کر سکتا ہے. اب شوگر والے اس کو کیسے استعمال کریں گے, اور جو دوسری بیماریوں والے ہیں, مردانہ کمزوری والے ہیں یا پٹھوں کے درد والے ہیں, فالج اور لقوے والے ہیں, وہ اس کو کیسے استعمال کریں گے, میں انشاءاللہ تعالی اس کی مکمل تفصیل آپ کے ساتھ وقتاً فوقتاً شیئر کرتا رہوں گا. یہ جو طریقہ میں نے بتایا ہے کہ نیم گرم دودھ 100 گرام لے کر اس میں آپ نے 2 قطرے روغن بلسان کے ڈالنے ہیں, اس کو ہر آدمی استعمال کر سکتا ہے. تو دوستو یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو, امید ہے آپ کو پسند آئی ہوگی. پسند آئے تو لائک اور شیئر ضرور کریں, اور ہمارے چینل لائک کے آفیشیل کو ضرور سبسکرائب کر لیں. شکریہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.